نواب شاہ سلسلہ اسحاق کیا سندلیا نواب شاہ کی جانب سے ایک ہنگامی پریس کانفرنس کی گئی۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نگران انور علی سندلی نے کہا کہ کچھ شر پسند عناصر مخالفین کے ساتھ مل کر پولیس کی مدد سے آستانہ اسحاق کیا سندلیا کراچی پر قبضے کی ناجائز کوشش کر رہے ہیں، جس کی ہم بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اس موقع پر خلیفہ نواب علی سندلی نے کہا کہ اس طرح کی حرکت سے ہزاروں مریدین میں شدید بے چینی پیدا ہوئی ہے، اس طرح کی حرکت ناقابل قبول ہے۔ اس موقع پر جماعت اہل سنت کے صوفی سلیم، اسلم نوری، حافظ مقصود سکھیرا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جاوید اقبال آرائیں و دیگر نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر شرکا کا کہنا تھا کہ حکومت فوری طور پر اس مسئلے کا نوٹس لے اور اسے حل کیا جائے، ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ شرکا نے تمام مریدین سے پرامن رہنے کی بھی اپیل کی۔ ضیاء الرحمان، سٹی نیوز، نواب شاہ۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔